بول بام یہ ہے دیکھیے سلطان گنج کا میلہ, سراون کا میلہ, بہت بھیڑ ہے کمریوں کے بھیا, ہزاروں کمریا, لاکھوں کمریا جل جلاتے ہیں یہاں پہ. روڈ پہ کانوریاں کے بھیڑ لگل بہت, نہیں چلاوا تیزیاں ڈرے سلطان گنج سے چل بھر کے بابا بیدناتھ کے لیے روانہ ہوتے ہیں کانوریا. ڈاک بم بول بم بھولے بم Hello.